Next feature of this adaptive security algorithm is application aware inspection. Now what is application aware inspection? Assume कीजिए कि इस सिनेरियो में ये वाली साइड इनसाइड है और ये आउटसाइड है. So this is outside of the network, this is inside of the network. In other words, ये high security है और ये low security है. अब high security से low security की तरफ जो ट्रैफिक आएगी वो अलाउड है, हम अभी पढ़कर आए. और ना सिर्फ ये ट्रैफिक अलाउड है जो आउटबाउंड है, इसके रिस्पांस में जो इनबाउंड आ रही है ट्रैफिक, यानी इसके रिस्पांस में आने वाली रिफ्लेक्स ट्रैफिक इनबाउंड, वो भी अलाउड है. दैट इज आल्सो अलाउड. यही तो स्टेटफुलनेस है. अब ये हम अभी बात करके आए हैं. चलिए इस बात को अब FTP प्रोटोकॉल के तनाज़ुर में अप्लाई करके देखते हैं. FTP प्रोटोकॉल कैसे वर्क करता है? FTP प्रोटोकॉल ऐसे वर्क करता है कि जो FTP सर्वर है इसके ऊपर दो पोर्ट लिसन कर रही होती हैं, 21 पोर्ट और 20 पोर्ट. अब समटाइम्स ये होता है कि आप 21 पोर्ट के ऊपर हिट करते हैं और 21 पोर्ट जो कि कंट्रोल पोर्ट है, आप इसके ऊपर यूजर नेम और पासवर्ड ऑथेंटिकेशन करते हैं. और वंस यूजर नेम और पासवर्ड ऑथेंटिकेशन हो जाती है तो डेटा ट्रांसफर 20 पोर्ट से शुरू हो जाता है. 20 पोर्ट से डेटा ट्रांसफर शुरू हो जाती है. अब मुझे ये बताइए कि जो ट्रैफिक यहां से बाहर गई थी वो तो 21 पोर्ट पे गई थी, वापस 21 से आनी चाहिए. फायरवॉल तो एक्सपेक्ट करेगी कि 21 से आए, लेकिन ये ऐसा प्रोटोकॉल है कि इसमें जाने वाली ट्रैफिक 21 पोर्ट पे गई है, लेकिन वापस ट्रैफिक 20 पोर्ट से आ रही है. तो 20 पोर्ट की जो ट्रैफिक आ रही है सोर्स पोर्ट से, अगर एक एप्लीकेशन अनअवेयर स्टेटफुल एल्गोरिथम हो तो उसको तो नहीं पता कि ये 20 पोर्ट से वापस ट्रैफिक का आना FTP का नॉर्मल बिहेवियर है. एक एप्लीकेशन अनअवेयर इंस्पेक्शन के अंदर तो ये नॉर्मल बिहेवियर का कोई पता नहीं है उसको. लिहाजा FTP की रिवर्स कम्युनिकेशन भी ब्लॉक हो जाएगी और कोई भी शख्स हाई साइड पर बैठकर लो साइड से FTP के जरिए कोई फाइल कॉपी नहीं कर सकेगा. FTP भी दो तरह के हैं, एक पैसिव FTP, एक एक्टिव FTP है. तो इसमें एक में 21 पोर्ट पर आने के बाद 20 पोर्ट से डेटा ट्रांसमिट होता है और एक में ये होता है कि 21 पोर्ट पे आने के बाद आपको कोई भी रैंडमली हाई पोर्ट डिक्टेट कर दी जाती है कि डेटा के लिए हम 2010 यूज करेंगे या 2020 यूज करेंगे या 2030 यूज करेंगे और सब्सीक्वेंट डेटा कॉपी उस हाई पोर्ट से होगी, यानी डायनामिकली निगोशिएट होती है पोर्ट. ये वाला वर्जन भी FTP का एग्जिस्ट करता है. तो अगर आपका जो स्टेटफुल एल्गोरिथम है वो ये प्रिडिक्ट ही नहीं कर सकता कि वापस आने वाली पोर्ट अब 21 नहीं है जिससे जवाब आएगा, वो 20 है या कोई भी डायनामिकली निगोशिएटेड हाई पोर्ट है, तो FTP प्रोटोकॉल तो किसी भी स्टेटफुल फायरवॉल में फिर नहीं चलेगा. FTP प्रोटोकॉल तो ऐसी फायरवॉल को लगाने के फौरन बाद बंद हो जाना चाहिए. यानी सेकंड जनरेशन फायरवॉल्स जो हैं, जो कि स्टेटफुल एल्गोरिथम पर मबनी हैं, ये तो फिर FTP प्रोटोकॉल के लिए किलर बन जाएंगी, जिसका नॉर्मल बिहेवियर है कि जाने वाली ट्रैफिक 21 पर वापसी पर 20 पोर्ट से आएगी. ये फायरवॉल तो फिर उस प्रोटोकॉल के लिए एक जहर कातिल है. तो फिर क्या किया जाए यहाँ पे? यहाँ हम अपने स्टेटफुल एल्गोरिथम्स को फर्दर ट्रेंड करते हैं, फर्दर अवेयर करते हैं. उनको नॉलेज दी जाती है कि जो ऐसे प्रोटोकॉल हैं जैसा कि FTP है जो कि डायनामिक इन नेचर है,
ان کی نیچر ڈائنامک ہے، ان کے بارے میں ان کو اویئر کیا جاتا ہے، ان کے کوڈ میں سکھایا جاتا ہے کہ بھائی ایف ٹی پی جائے گا اگر 21 ڈیسٹینیشن پورٹ پر تو واپسی پر سورس پورٹ 20 سے آ سکتا ہے. یہ ان کو اویئر کیا جاتا ہے. یہ بھی اویئر کیا جاتا ہے کہ جائے گا 21 ڈیسٹینیشن پورٹ پہ، لیکن بعد میں کوئی بھی ڈائنامک پورٹ نیگوشیٹ کر لے گا تو سورس پورٹ جو بھی نیگوشیٹ کرے تم لیئر 7 کے پیکٹس کو سنف کرو، سکین کرو، اور ان میں سے جس پورٹ پر بھی ایگریمنٹ ہوا ہے واپسی کی ٹریفک اس سورس پورٹ سے ایکسپیکٹ کرو تاکہ ایف ٹی پی بریک نہ ہونے پائے، اینڈ کلائنٹ کو سیکیورٹی بھی ملے اور اس کا ڈائنامک پروٹوکول بھی چلے. یہ چیز کہلاتی ہے ایپلیکیشن اویئرنیس. اور ڈائنامک پروٹوکول صرف ایف ٹی پی ہی نہیں ہے، ڈائنامک پروٹوکول اور بھی ہیں، اور ان میں سے سب سے زیادہ جو پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں فائر وال کے لیے یا اپنی ذات کے لیے پرابلم کریٹ کرنے والے پروٹوکول ہیں جب وہ فائر وال میں سے گزریں، وہ وائس اوور آئی پی کے پروٹوکول ہیں. وائس اوور آئی پی کے پروٹوکولز میں تو یہ ہوتا ہے کہ ریکویسٹ جاتی ہے سپ پر اور بعد میں کمیونیکیشن شروع ہو جاتی ہے ریئل ٹائم ٹرانسپورٹ پروٹوکول پر. یہ رسپانس اس کا عادت ہے، یعنی پورٹ نہیں بدل رہی، پروٹوکول ہی بدل گیا پورا کا پورا واپسی پہ. اب اندر سے باہر آپ نے فون کال کی ہے کسی کو تو سپ کا سگنل گیا ہے، اس نے فون اٹھا کر ہیلو بولا ہے تو جواب میں ادھر سے یو ڈی پی آر ٹی پی پیکٹس آ گئے ہیں. اب فائر وال کو کیا پتا کہ ادھر سے سپ کے جواب میں آر ٹی پی آئے گا. مطلب آپ دیکھیے کہ ڈائنامک نیچر کی انتہا ہے، صرف پورٹ نہیں بدل رہی، پورا پروٹوکول لاجک ہی بدل گیا ہے. جا رہا تھا سپ، واپس آ رہا ہے آر ٹی پی. تو اس حوالے سے بھی ان فائر والز کو اویئر کیا جاتا ہے تاکہ وائس اوور آئی پی کی ٹریفک یوں ٹو وے ورک کر سکے اور بریک نہ ہو. اینڈ دیٹ اویئرنیس الاؤز دیز فائر والز ٹو پریڈکٹ the returning traffic. Is that clear? So security appliances inspect packets above the network layer. Network layer پر نہیں صرف انسپیکشن ہو رہی، اس سے اوپر والی لیئر کے اوپر جا کر stateful انسپیکشن ہو رہی ہے. So security appliance securely opens and closes negotiated ports. Negotiated ports جو کلائنٹ اور سرور کے درمیان نیگوشیٹ ہوئی ہیں، فائر وال اس کو بھی بھانپ لے گی for legitimate client server connections through the firewall. So this is called application aware stateful inspection, not just plain stateful inspection. Simple stateful inspection logic is anti of dynamic protocols, but application aware inspection logic is friendly for dynamic protocols, and ASA's logic is friendly for these dynamic protocols. So اسی طرح کی نیچر، اسی طرح کے ایشوز ایچ ٹی ٹی پی میں بھی آتے ہیں. جب آپ ایچ ٹی ٹی پی سے ایس میں ریڈائریکٹ کر دیے جاتے ہیں، H.323 اگین وائس اور سیکول وغیرہ کے پروٹوکول میں بھی کنٹرول چینل اور ڈیٹا چینل الگ الگ ہو سکتے ہیں. تو یہ اویئرنیس اس فائر وال کے اندر موجود ہے. لیاقت صاحب نے کوشچن پوچھا ہے فرام ان ٹو آؤٹ آل ٹائپ آف ٹریفک الاؤڈ اور سم اسپیسیفک. ان ٹو آؤٹ آل ٹائپ آف ٹریفک از الاؤڈ، لیکن ریٹرننگ میں یو ڈی پی اور آئی سی ایم پی کے لیے آپ کو اس کو آن کرنا پڑتا ہے. ٹی سی پی کے لیے تو یہ الاؤڈ ہے، بٹ یو ڈی پی اور آئی سی ایم پی میں جوابی ٹریفک کو کیٹر کرے اس کے لیے آپ کو آئی سی ایم پی الاؤ کرنا پڑتا ہے. ٹی سی پی یو ڈی پی کے لیے یہ بائی ڈیفالٹ الاؤڈ ہے. شاہ رخ کا کوشچن ہے what about high to high level communication or low to low level communication, is this allowed? So you are talking about the communication between same levels. High to high and low to low کی بجائے ہم کہتے ہیں same levels. Same levels کی communication کے لیے یہ firewall کیا کرے گی؟ جب ہم commands
میں جائیں گے یہی ساری بات ایک دفعہ پھر ریپیٹ ہوگی. ابھی تو ہم صرف آپ سمجھیے پروڈکٹ کی اویئرنیس لے رہے ہیں, سطحی ڈسکشن کر رہے ہیں. یہ ڈسکشن اور ڈیپ ہوتی چلی جائے گی اور انشاءاللہ اس میں سیم سیکیورٹی کا بھی لاجک آپ کے سامنے آ جائے گا. ہمارے یہاں سیم سیکیورٹی بائی ڈیفالٹ ڈس الاؤڈ ہے. اگر آپ الاؤ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ اس کو الاؤ کر دیتے ہیں تو اس کے بعد کیا وہ اسٹیٹ فل ہے یا وہ پیکٹ فلٹرنگ کے ڈیٹا پلین کے حوالے ہو جاتا ہے؟ دیٹ از اے کوشچن مارک. دیٹ وی ول سی انشاءاللہ. اوکے, اس کے بعد ہے جی ماڈیولر پالیسی فریم ورک. اس میں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جو کانفیگریشن ہے اس کو کلاس میپ, پالیسی میپ اور سروس پالیسی سٹائل میں کر سکتے ہیں. یہ جو MQC ہے, ماڈیولر کوالٹی آف سروس CLI, یہ سسکو راؤٹرز میں فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کی گئی تھی اور یہ بہت زیادہ اس کو پذیرائی ملی کانفیگریشن کرنے کی دنیا میں یا ایڈمنسٹریٹرز کے حوالے سے. اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک کلاس میپ بناتے ہیں جس کے اندر آپ ٹریفک ڈیفائن کرتے ہیں اور ٹریفک نیچرلی کوئی کرائٹیریا ہوتا ہے کہ جی فلاں سورس IP سے فلاں ڈیسٹینیشن IP کی طرف سو آن سو فورتھ. اور اس کے بعد پھر آپ پالیسی میپ میں اس کے لیے ٹریٹمنٹ ڈیفائن کرتے ہیں کہ اس کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے. اب ہمارے پاس جو ٹریٹمنٹس ہیں وہ کیا کیا ہیں؟ ہم اس کو کوالٹی آف سروس پرائیورٹی دے سکتے ہیں اگر وائس ٹریفک ہے. ہم اس کو پولیس کر سکتے ہیں یعنی بینڈوڈتھ مینجمنٹ کر سکتے ہیں. ہم اس کو اسٹیٹ فل انسپیکٹ کر سکتے ہیں, جو کہ بائی ڈیفالٹ ساری ہی ٹریفک اسٹیٹ فل انسپیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. بٹ وہ کیسے ہو رہی ہوتی ہے؟ ان دی ہارٹ آف ASA کوڈ دیر از اے کلاس میپ, پالیسی میپ اینڈ سروس پالیسی پری کنفیگرڈ. اور اس کلاس میپ, پالیسی میپ اور سروس پالیسی کے اندر بائی ڈیفالٹ ساری کی ساری ٹریفک کو اور ایپلیکیشن اویئر وے میں انسپیکٹ کیا گیا ہوتا ہے. ان کمانڈس کو ہم ٹویک بھی کر سکتے ہیں جو بائی ڈیفالٹ ہمیں رننگ کانفیگریشن میں ملتی ہیں, جن کی وجہ سے بائی ڈیفالٹ ہائی ٹو لو الاؤڈ ہے اور لو ٹو ہائی روکا جاتا ہے. بٹ وی کین چینج دیم ایز ویل. اور یہ جو IPS ہے اس کو آپ SFR سمجھ لیجئے. ہم اس کو اگر ٹریفک کو انٹرنلی SFR ماڈیول کی طرف ری ڈائریکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کلاس میپ اور پالیسی میپ کے ٹول کٹ سے ہوتا ہے کہ ہمارے ASA میں اگر اندر SFR ماڈیول لگا ہوا ہے اور جو بھی ٹریفک اس میں سے پاس آن ہو رہی ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ SFR سے بھی ٹریٹ ہو تو وہ بھی پالیسی میپ کے ذریعے ہی ٹریٹمنٹ اپلائی کیا جائے گا. اور ایونچولی ہم اس کو اپلائی کرتے ہیں یوزنگ سروس پالیسی لاجک اینڈ وی اپلائی اٹ دی پالیسی آن این انٹرفیس اور آن اے گلوبل لیول تاکہ نارتھ ساؤتھ ایسٹ ویسٹ ہر طرف جانے والی ٹریفک جو ہے وہ گلوبل سے گزرتی ہے. تو وی کین سمپلی اپلائی اٹ آن گلوبل تاکہ ہر کسی ٹریفک کے اوپر اس کا امپیکٹ آ جائے. اور وی کین اونلی اپلائی آن آؤٹ سائڈ, اونلی آن ان سائڈ ایٹسٹرا. تو MQC is such a configuration utility in ASA code using which you configure and fine tune many of the features in ASA. VPNs virtual private networking point of view سے both site to site and remote access VPNs are supported. اور ریموٹ ایکسیس VPN کا جو سسکو نیم ہے دیٹ از AnyConnect. So AnyConnect VPN بھی supported ہے which is based upon SSL and IPsec both. اور site to site VPNs جو ہیں using IPsec وہ بھی اس ASA کوڈ میں پاسبل ہیں. اور FTP کوڈ میں بھی جو VPN کی فنکشنالٹی ایگزسٹ کرتی ہے وہ ساری کی ساری ڈیرائیوڈ فرام ASA کوڈ ہے. سو جو بھی VPN کے لاجکس اور کانفیگریشنز آپ ASA کوڈ پہ سیکھتے ہیں وہ ہو بہو ایسے ہی FTP کوڈ میں ہیں with a difference of GUI versus CLI.
But if you go into the CLI of FTD code and you verify the commands, you will see the exact command set जो आप ASA कोड में खुद CLI से डायरेक्टली दे रहे होंगे. एक फीचर जो कि FTD कोड में अभी भी सपोर्टेड नहीं है, ये वो फीचर है जो ASA कोड का FTD कोड के अंदर as we speak अभी भी सपोर्टेड नहीं है. That is called security context. Security context फीचर के जरिए हम अपनी फायरवॉल को वर्चुअल फायरवॉल्स में डिवाइड कर सकते हैं. वर्चुअल फायरवॉल है, इसका कॉन्सेप्ट कुछ यूं है कि यहाँ पर हमारे पास 4 फिजिकल फायरवॉल्स हैं जिनका अपना अलग अलग इनसाइड और आउटसाइड है. 4 independent appliances, may it be hardware appliances or virtual appliances, but 4 independent ones. 4 physical firewalls हैं और यहाँ पर ये जो आपको highlighted portion नजर आ रहा है, ये इनमें से सिर्फ ये एक firewall है, this single firewall, ये यहाँ पर है. और उस एक सिंगल फायरवॉल के अंदर रहकर हमने 4 इंडिपेंडेंट वर्चुअल फायरवॉल्स बना ली हैं और हर किसी का अपना इनसाइड और आउटसाइड है. अगर कोई चीज इसके आउटसाइड पर आपने चेंज की है तो वो इसके आउटसाइड पर चेंज नहीं होगी, हालांकि हार्डवेयर एक ही है. अगर कोई चीज आपने इसके इनसाइड पर चेंज की है तो उसका इम्पैक्ट इसके इनसाइड पर नहीं आएगा, यहाँ उसका कोई असर नहीं है, हालांकि ये आउटर बॉडी एक ही फायरवॉल की यूज कर रहे हैं. This feature set is called context security context. और इस फीचर की बदौलत ही ASA कोड आपको एक्टिव फेल ओवर भी देता है. एक्टिव फेल ओवर का मतलब ये है कि आपकी जो फायरवॉल्स हैं उनमें से एक डाउन हो और दूसरी टेकअप करे, यानी एक्टिव फायरवॉल वर्क करती है और स्टैंड बाय फायरवॉल वर्क नहीं करती उस वक्त. एक्टिव में क्या होता है, दोनों फायरवॉल्स बैक वक्त वर्क कर रही होती हैं. सो एक्टिव failover is supported, but that is supported using this feature called context. अब क्योंकि context का फीचर FTD कोड में एग्जिस्ट ही नहीं करता, वहां पे ये फीचर एक और तरीके से आया है called instances. लेकिन आपको पता है कि इंस्टेंस भी आप बनाएंगे तो वो 2100 तक तो नहीं बनता. इंस्टेंस भी बनता है अगर तो वो हाई एंड FTD अप्लायंसेस में बनता है, लो एंड अप्लायंसेस में इंस्टेंस नहीं बनता. तो अगर लो एंड में इंस्टेंस नहीं बनता या कॉन्टेक्स्ट का फीचर नहीं एग्जिस्ट करता तो एक्टिव फेल ओवर आपको FTD कोड में नहीं मिलता. FTD कोड आपको फेल ओवर में सिर्फ एक्टिव स्टैंड बाय देता है. एक्टिव आप सिर्फ ASA कोड में कर सकते हैं. तो ये वो गैप है जो आप आज भी फील करेंगे बिटवीन ASA कोड एंड FTD कोड. But that is again from the core firewall routing, switching and reliability point of view. When it comes to the security aspects, obviously ये चीज़ का ताल्लुक उससे नहीं है, ये अप टाइम या हाई अवेलेबिलिटी का जो पहलू है उसमें सबकत लेके जा रहा है उससे. ट्रांसपेरेंट फायरवॉल में आप ये देखिए कि जो आपकी फायरवॉल है दैट इज वर्किंग एज अ स्विच. इसके इधर भी 192.168.1 का सबनेट है और इसके इधर भी 192.168.1 का सबनेट है. सो फायरवॉल इज वर्किंग एज अ स्विच बट स्टिल स्टेट टेबल बनेगा, इसके अंदर स्टेट टेबल बनेगा, स्टिल इनसाइड और आउटसाइड होगा. ये सब कुछ उसी तरह उसी नॉमेनक्लेचर पे चलेगा. बट ये जो पीसीज हैं इनका अगर IP 192.168.1.5 है तो इनकी जो डिफॉल्ट गेटवे है वो अब फायरवॉल नहीं है, वो फायरवॉल के पार एक राउटर है. सो ये बेसिकली इससे राउटिंग ले रहे हैं बट ट्रांसपेरेंटली वो दरमियान में एक फायरवॉल से भी गुजर रहे हैं और वहां पे पूरा स्टेट टेबल का कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा.
کوئی بھی ادھر سے اس طرف نہیں جا سکتا, بس ادھر سے ہی لوگ باہر جا سکتے ہیں اور واپس آ سکتے ہیں. So has the ability to deploy a security appliance in a secure bridging mode. It also provides you rich layer 2 to layer 7 security services as a layer 2 device. اس کی بھی labs ہونی ہے اور اس میں اس کو تفصیل سے دیکھا جانا ہے. باقی web based management ASDM, it is there, we can use it for configuration purposes. I will open it, I will explore it in the end of this course, but our focus mainly would remain around the CLI.